भारत का सिंतास माहदे को यकतरफा मअतल करने का फैसला काबिल मजम्मत। माहौलियाती तब्दीली के बायस ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए बहुत अहम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दुशंबे में कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान समेत दुनिया को माहौलियाती चैलेंजेस का सामना है। तरक्की याफ्ता मुल्क माहौलियाती तब्दीली के चैलेंज से निमटने के लिए अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने बैनुल-अक़वामी तंजीम बराए सालिसी के क़याम से मुतालिक कन्वेंशन पर दस्तखत कर दिए। हांगकांग में तकरीब से खिताब। कहा, दस्तखत आलमी सालिसी और सिफारतकारी के नए दौर का आगाज़ है। क़याम अमन के लिए सलामती काउंसिल के करारदादों और आलमी कवानीन पर अमल ज़रूरी है। भारत की जानिब से सिंतास माहदे की यकतरफा मनसूखी की मजम्मत। आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालबा। कौमी हीरो अरशद नदीम की नई मंजिल एक और टाइटल के लिए पुराज़्म। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। अरशद नदीम ने 86.34 मीटर की थ्रो की। भारतीय खिलाड़ी 74.67 मीटर की थ्रो कर सके। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान ने भी 74.07 की थ्रो करके फाइनल में जगह बना ली। जेवलिन थ्रो का फाइनल कल होगा। अमन दुश्मनों के खात्मे का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 2 कार्रवाइयां। भारतीय स्पॉन्सर्ड 7 खवारिज हलाक। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शवाल में खवारिज का चेक पोस्ट पर हमला नाकाम। झड़प के दौरान 4 जवान वतन पर कुर्बान। वज़ीर-ए-आज़म और सदर ममलिकत का शोहदा को खराज अकीदत। कहा, दहशतगर्दी के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। पाकिस्तान कभी भारत की इजारादारी कबूल नहीं करेगा। पानी हमारी रेड लाइन। 24 करोड़ पाकिस्तानियों के बुनियादी हक पर आंच नहीं आने देंगे। हिंदुस्तान जान ले, पाकिस्तान कश्मीर को भी नहीं छोड़ेगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दुश्मन को 2 टोक पैगाम। कहा, कश्मीर का कोई भी सौदा मुमकिन नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन एहलकारों के आलमी दिन के मौका पर तकरीब। अमन मिशन के 57 एहलकारों को खराज अकीदत। 2 पाकिस्तानी भी शामिल। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार और मिलिट्री एडवाइजर कर्नल उमर शफीक की शिरकत। पाक फौज से इज़हार यकजहती। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का मार्काए हक कन्वेंशन आज खुशाब में होगा। तैयारियां मुकम्मल। सदर IPP और वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान मेहमान खुसूसी होंगे। मरकजी कायदीन और सूबाई रहनुमाओं का खिताब भी शेड्यूल। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाक फौज को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। इसराइल ने गजा जंग बंदी के लिए अमेरिका की नई तजवीज़ पर दस्तखत कर दिए हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है, हमास के साथ मुज़ाकरात जारी हैं। उम्मीद है गजा में जंग बंदी हो जाएगी। दूसरी जानिब हमास ने दावा किया है कि अमेरिकी अमन मंसूबा हमास के मुतालिबात के बरअक्स है। प्रपोजल का जायजा ले रहे हैं। और मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, मशरकी पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में झक्खड़ चलने और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश मुतवक्के। भारत का सिंतास माहदे को यकतरफा मअतल करने का फैसला काबिल मजम्मत। माहौलियाती तब्दीली के बायस ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं। ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए बहुत अहम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दुशंबे में कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान समेत दुनिया को माहौलियाती चैलेंजेस का सामना है। तरक्की याफ्ता मुल्क माहौलियाती तब्दीली के चैलेंज से निमटने के लिए अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने बैनुल-अक़वामी तंजीम बराए सालिसी के क़याम से मुतालिक कन्वेंशन पर दस्तखत कर दिए। हांगकांग में तकरीब से खिताब। कहा, दस्तखत आलमी सालिसी और सिफारतकारी के नए दौर का आगाज़ है। क़याम अमन के लिए सलामती काउंसिल के करारदादों और आलमी कवानीन पर अमल ज़रूरी है। भारत की जानिब से सिंतास माहदे की यकतरफा मनसूखी की मजम्मत। आलमी बरादरी से नोटिस लेने का मुतालबा। कौमी हीरो अरशद नदीम की नई मंजिल एक और टाइटल के लिए पुराज़्म। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जेवलिन थ्रो के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। अरशद नदीम ने 86.34 मीटर की थ्रो की। भारतीय खिलाड़ी 74.67 मीटर की थ्रो कर सके। पाकिस्तान के यासिर सुल्तान ने भी 74.07 की थ्रो करके फाइनल में जगह बना ली। जेवलिन थ्रो का फाइनल कल होगा।
امن دشمنوں کے خاتمے کا مشن، سیکورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 کارروائیاں، بھارتی سپانسرڈ 7 خوارج ہلاک۔ شمالی وزیرستان کے علاقے شوال میں خوارج کا چیک پوسٹ پر حملہ ناکام، جھڑپ کے دوران 4 جوان وطن پر قربان۔ وزیر اعظم اور صدر مملکت کا شہداء کو خراج عقیدت، کہا دہشت گردی کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ پاکستان کبھی بھارت کی اجارہ داری قبول نہیں کرے گا، پانی ہماری ریڈ لائن، 24 کروڑ پاکستانیوں کے بنیادی حق پر آنچ نہیں آنے دیں گے، ہندوستان جان لے پاکستان کشمیر کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دشمن کو 2 ٹوک پیغام، کہا کشمیر کا کوئی بھی سودا ممکن نہیں۔ اقوام متحدہ کے امن اہلکاروں کے عالمی دن کے موقع پر تقریب، امن مشن کے 57 اہلکاروں کو خراج عقیدت، 2 پاکستانی بھی شامل، پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار اور ملٹری ایڈوائزر کرنل عمر شفیق کی شرکت۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی، استحکام پاکستان پارٹی کا مارکہ حق کنونشن آج خوشاب میں ہوگا، تیاریاں مکمل، صدر IPP اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان مہمان خصوصی ہوں گے، مرکزی قائدین اور صوبائی رہنماؤں کا خطاب بھی شیڈیول، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ اسرائیل نے غزہ جنگ بندی کے لیے امریکہ کی نئی تجویز پر دستخط کر دیے ہیں، ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے حماس کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، امید ہے غزہ میں جنگ بندی ہو جائے گی۔ دوسری جانب حماس نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی امن منصوبہ حماس کے مطالبات کے برعکس ہے، پروپوزل کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، مشرقی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں جکھڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش متوقع۔ بھارت کا سنتاس معاہدے کو یک طرفہ معطل کرنے کا فیصلہ قابل مذمت، ماحولیاتی تبدیلی کے باعث گلیشیئرز تیزی سے پگھل رہے ہیں، گلیشیئرز کا تحفظ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دوشنبے میں کانفرنس سے خطاب، کہا پاکستان سمیت دنیا کو ماحولیاتی چیلنجز کا سامنا ہے، ترقی یافتہ ملک ماحولیاتی تبدیلی کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کریں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے بین الاقوامی تنظیم برائے ثالثی کے قیام سے متعلق کنونشن پر دستخط کر دیے، ہانگ کانگ میں تقریب سے خطاب، کہا دستخط عالمی ثالثی اور سفارتکاری کے نئے دور کا آغاز ہے، قیام امن کے لیے سلامتی کونسل کے قراردادوں اور عالمی قوانین پر عمل ضروری ہے۔ بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی یک طرفہ منسوخی کی مذمت، عالمی برادری سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ قومی ہیرو ارشد ندیم کی نئی منزل، ایک اور ٹائٹل کے لیے پرعزم، ایشین ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں جیولن تھرو کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ ارشد ندیم نے 86.34 میٹر کی تھرو کی، بھارتی کھلاڑی 74.67 میٹر کی تھرو کر سکے۔ پاکستان کے یاسر سلطان نے بھی 74.07 کی تھرو کر کے فائنل میں جگہ بنا لی۔ جیولن تھرو کا فائنل کل ہوگا۔ امن دشمنوں کے خاتمے کا مشن، سیکورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 کارروائیاں، بھارتی سپانسرڈ 7 خوارج ہلاک۔ شمالی وزیرستان کے علاقے شوال میں خوارج کا چیک پوسٹ پر حملہ ناکام، جھڑپ کے دوران 4 جوان وطن پر قربان۔ وزیر اعظم اور صدر مملکت کا شہداء کو خراج عقیدت، کہا دہشت گردی کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ پاکستان کبھی بھارت کی اجارہ داری قبول نہیں کرے گا، پانی ہماری ریڈ لائن، 24 کروڑ پاکستانیوں کے بنیادی حق پر آنچ نہیں آنے دیں گے، ہندوستان جان لے پاکستان کشمیر کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دشمن کو 2 ٹوک پیغام، کہا کشمیر کا کوئی بھی سودا ممکن نہیں۔ اقوام متحدہ کے امن اہلکاروں کے عالمی دن کے موقع پر تقریب، امن مشن کے 57 اہلکاروں کو خراج عقیدت، 2 پاکستانی بھی شامل، پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار اور ملٹری ایڈوائزر کرنل عمر شفیق کی شرکت۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی، استحکام پاکستان پارٹی کا مارکہ حق کنونشن آج خوشاب میں ہوگا، تیاریاں مکمل، صدر IPP اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان مہمان خصوصی ہوں گے، مرکزی قائدین اور صوبائی رہنماؤں کا خطاب بھی شیڈیول، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔
اسرائیل نے غزہ جنگ بندی کے لیے امریکہ کی نئی تجویز پر دستخط کر دیے ہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے حماس کے ساتھ مذاکرات جاری ہیں، امید ہے غزہ میں جنگ بندی ہو جائے گی۔ دوسری جانب حماس نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی امن منصوبہ حماس کے مطالبات کے برعکس ہے، پروپوزل کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان۔ خیبر پختونخوا، اسلام آباد، مشرقی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش متوقع۔